السلام عليكم يا طلاب، كيف حالكم؟ الحمد لله. هل انت بخير؟ اوكي. اسمي محمد جنيد، انا تخرجت في جامعه بشاور في كليه اللغه العربيه، وانا حصلت على شهاده الماجستير ايضا في جامعه بشاور. ايوه، اريد ان اتعرف على اسمك. ايوه، قم يا شيخ. ما اسمك؟ اسمي عمير. من اين انت عمير؟ من اين انت؟ هل تعلمت اللغه العربيه او لا؟ تعلمت؟ اين تعلمت؟ تفضل اجلس. كم ما اسمك؟ انا عباد، صرفت بالكايك. انا طالب. من اين انت؟ نعم. لا. هل تعلمت اللغة العربية أو لا؟ نعم. لا؟ أوكي، تفضل اجلس. كو. ما اسمك؟ اسمي جاسم. من أين أنت؟ لا تعلمت. أيوه، تفضل. كو. اسمي أختار. من أين أنت؟ لا. لا تعلمت اللغة العربية؟ أوكي، اجلس. اسمي أمان الله. هل تعلمت اللغة العربية أو لا؟ لا. هل تعلمت؟ لا. اوكي، اجل تفضل. هل تعلمت اللغة العربية؟ لا. اسمي أمير حمزة. هل تعلمت اللغة العربية؟ لا. لا. هل تعلمت؟ لا. هل تعلمت أو لا؟ لا. اسمي أبو بكر. هل تعلمت؟ لا. اجلس. اسمي بشير. هل تعلمت او لا؟ لا. لا. اسمي محمد حسنين. هل تعلمت او لا؟ لا. هل تعلمت اللغة العربية او لا؟ لا. ايوه، پھر میں کوشش کروں گا کہ آج کا جو ٹاپک ہے وہ اردو میں لوں، کیونکہ بہت سے ہیں اس میں جتنے بھی ہیں عربی کو اکثر نہیں جان رہے ہیں. تو ہماری ابتدائی کتاب ہے اشفش، تو ہم اس میں شروع کریں گے التحیت والتعارف، ٹھیک ہے نا؟ اس میں ہم یہ سیکھیں گے کہ ہم کسی کے ساتھ انٹروڈکشن کس طرح کریں گے، جس طرح کہ میں نے ابھی آپ میں سے ایک ایک کو اٹھایا ہے. میں نے اسی سے یہ پوچھا ہے کہ آپ لوگوں کو عربی آتی ہے کہ نہیں، ٹھیک ہے؟ صرف آپ میں سے سب کو یہی آتا ہے کہ آپ کا نام کیا ہے. باقی ہم پہلی کلاس میں یہ سیکھیں گے کہ ہم اگر جب کسی سے ملیں گے تو ہم ان سے حال احوال کس طرح پوچھیں گے، کیونکہ یہ ہر لینگویج کا ہی اصول ہے. ہم اگر پشتو میں بھی کسی کے ساتھ ملتے ہیں یا اردو میں یا جس طرح بھی آپ انگلش میں کسی کے ساتھ بھی ہم جب سپیکنگ کرتے ہیں تو فرسٹ ہمارا جو ہوتا ہے وہ ہم سلام کرتے ہیں. سلام کے بعد پھر ہم ان سے حال احوال پوچھتے ہیں. جب حال احوال پوچھتے ہیں تو اس کے بعد ہی ہمارے بات کا آغاز ہوتا ہے، وہ آگے جاتا ہے. جب تک ہم کسی سے حال احوال اور سلام نہیں کریں گے ہم کسی کے سامنے اشاروں سے بات نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے؟ تو ہمارا آج کا جو کلاس ہوگی وہ اس میں ہم کوشش کریں گے کہ ہم اس میں صرف التحیت و التعارف، جس میں ہم کیا کریں گے، جس میں ہم صرف یہ سیکھیں گے کہ ہم کسی کے ساتھ انٹروڈکشن کس طرح کریں گے، ٹھیک ہے نا؟ التحیت و التعارف میں ہم کیا سیکھیں گے؟ التحیت و التعارف میں ہم صرف کسی کا نام پوچھنا سیکھیں گے، صرف یہ سیکھیں گے آپ کہاں سے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اس کا گاؤں کے بارے میں پوچھیں گے، ٹھیک ہے؟ اس میں ہم صرف تین سے چار کوشچن پوچھیں گے. چار سے تین سے چار کوشچن کیا پوچھیں گے؟ صرف یہ کہیں گے کہ اسمی محمد جنید، اسمی مسموکا، یعنی میرا نام محمد جنید ہے، آپ کا کیا نام ہے؟ جب وہ ہمیں اپنا نام بتائے گا تو پھر اس سے ہم پوچھیں گے کہ کیف حالک، ٹھیک ہے؟ اگر مثال کے طور پر ابھی میرے یہ کلاس میں بیٹھا ہوا ہے، ہم نے اس میں میں نے ایک سال کی پشاور یونیورسٹی سے ایم اے عربی سے ہم فارغ ہوئے ہیں. ابھی میں اس کو اٹھاتا ہوں، اس سے میں دو منٹ بات کرتا ہوں. آپ دیکھیں ہم اس طرح سے تعارف کریں گے. حکم شیخ، اب اس طرح ہے کہ ہم پہلی بار ایک دوسرے سے مل رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ السلام علیکم. کیف حالک یا شیخ؟ انا بخیر. ما اسمك يا شيخ؟ اسمي حكم شير. اسمه بعد؟ انا محمد جنيد. من اين انت؟ انا من بشاور. من اين انت؟ انا من بشاور ايضا. واين تسكن؟ انا اسكن في زرياب كولوني. زرياب كولوني؟ نعم. هل انت باكستاني او لا؟ لا.
نعم أنا باكستاني وما جنسيتك أنت؟ أنا باكستاني أيضا. فرحت بلقائك شكرا تفضل. دیکھیں ابھی یہ ہم نے دو تین باتوں میں یہ باتیں کی ہیں, اس میں صرف میں نے اس سے یہ پوچھا ہے کہ آپ کا کیا نام ہے, آپ کہاں سے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کی جو نیشنلٹی ہے وہ کہاں کی ہے, اور پھر آخر میں نے اس کے فرق تو بھی لکھائی کا, یعنی آپ سے مل کر مجھے بہت اچھا لگا, ٹھیک ہے. یہ ہمارا فرسٹ جو انٹروڈکشن ہوگا اسی میں ہم اسی کی طرف آئیں گے. اس کے بعد پھر ہم اگر یہ بات ہم سیکھ لیں تو اس کے بعد پھر ہم اپنی گفتگو کو آگے بڑھا سکیں گے, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد مختلف کے لیے اگر میں کسی مارکیٹ کے لیے جاؤں گا تو پھر میں اپنی گفتگو کو اس لحاظ سے آگے بڑھاؤں گا. اگر میں ڈاکٹر کے پاس جاؤں گا تو پھر اس سے آگے میں اس کو کہوں گا کہ میرے پاس یہ مسئلہ ہے یا مجھے یہ چاہیے یا میں مارکیٹ جاؤں گا, جو بھی ہے. لیکن یہ فرسٹ جو یہ تین چار لائن ہے یہ ہر کسی کو سیکھنا بہت ضروری ہے. اگر یہ ہم نہیں سیکھیں گے تو ہم اپنی بات کو آگے نہیں بڑھا سکیں گے, ٹھیک ہے. ابھی میں بورڈ پہ لکھتا ہوں یہ 4 لائن 6 لائن, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم اس کی پریکٹس کریں گے. دو دو اسٹوڈنٹ کھڑے ہوں گے اور اس کے ایک دوسرے سے حال احوال پوچھیں گے, ٹھیک ہے. یہاں پہ آئیں گے ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھ ملائیں گے, جس طرح آپ لوگ انگلش کلاس لے رہے ہیں نا. ہم جب لیول 1 یا شروع کے کلاس میں لیتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ ہاؤ آر یو, آر یو فائن, واٹس یور نیم, یہ کہتے ہیں نا. تو اسی طرح ہم ابھی جو انٹروڈکشن کرائیں گے ہم عربی میں کریں گے, ٹھیک ہے. اور دوسری بات اپنے ذہن میں ایک بات یہ بٹھا دیں, میں مشترکہ طور پر آپ لوگوں سے ایک کوشچن پوچھنا چاہتا ہوں. مشترکہ طور پر آپ لوگ عربی کیوں سیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ ہم جو کام بھی کرتے ہیں تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی ریزن ہوتا ہے. ہم بغیر ریزن کے کوئی کام بھی نہیں کرتے, کیونکہ ہم میں اگر اکثر اپنے دوست سے کہتا ہوں کہ ہم اتنے سیلفش بن گئے ہیں کہ ہم اگر کوئی عبادت بھی کرتے ہیں نا تو اس کے پیچھے بھی کوئی غرض ہوتا ہے, یا جنت کا لالچ ہوتا ہے یا کسی کو دکھاوے کا لالچ ہوتا ہے. ہمارے ذہن میں یہ نہیں ہوتا کہ ہم اللہ کی رضا کی خاطر ہم ایک کام کریں, ٹھیک ہے نا. تو ایسی مشترکہ طور پر آپ سے میں لکھنے سے پہلے ایک سوال پوچھتا ہوں کہ آپ لوگ عربی کیوں سیکھ رہے ہیں, وجہ کیا ہے؟ اکثر ہم انگلش میں جب کسی سے پوچھتے ہیں کہ آپ لوگ انگلش کیوں سیکھتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم باہر جائیں گے, یا کوئی ان کا دنیاوی غرض ہوتا ہے, ٹھیک ہے, کام کے سلسلے میں ہوتے ہیں. یا اکثر ہر کوئی یہ جواب دیتا ہے کہ ابھی اکثر میسیجز بھی انگلش میں ہیں, ہمارے کورس بھی انگلش میں کنورٹ ہو گئے ہیں تو اس لیے ہم انگلش سیکھ رہے ہیں. آپ لوگوں کا کیا مقصد ہے عربی کے لیے؟ سر مجھ سے بھی ہے, نہیں سر ہاں مجھ سے بھی ہے. اعلیٰ سر. اچھا تو کیوں عربی کے سیکھنے کا مقصد کیا ہے؟ سر فرسٹ تو یہ ہے کہ آئی لائک عربی, ٹھیک ہے. اینڈ دی سیکنڈ تھنگ از دس, دس از اور ریلیجیس لینگویج. اینڈ دی تھرڈ ون از دیٹ اٹ از مور امپورٹنٹ فرام آل آف دیز لینگویج دین we are learning now, theek hai, for Quran Pak, to learn Quran Pak, and more things are there that related to Arabic, theek hai. Aur aapka koi isi koi sir iske hum seekha chahte hain ki Quran padhne mein mazaa aata hai, kyunki jab Quran padhte hain to hum uski translate karte hain, sahi hai. Aur jab hum namaz padhte hain to agar humse koi puche main Christian school se aayi hu na to wo humse ek sawal puchte hote hain ki aap namaz mein kya padhte hain, to we are not able to. ٹھیک ہے, صحیح ہے, اچھی بات ہے. آپ میں سے کوئی کسی کے مائنڈ میں جو بھی ہو یہ نہ کہیں کہ ہم اگر یہ کہیں گے کہ میں دنیاوی لالچ کے لیے سیکھ رہا ہوں تو یہ کہیں گے کہ دیکھو یہ تو عربی کو دوسری طرف لے کے جا رہے ہیں. جو بھی مائنڈ میں ہے بول رہے ہیں, میں نہیں کہہ رہا, ایسی جنرل کوشچن کر رہا ہوں کہ آپ لوگ عربی کیوں, مائنڈ میں آپ لوگوں کا کیا ہے؟ جب انسان کو سمجھ آئے تو اس کی لذت اور بھی بڑھ جاتی ہے, ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے اور آپ تاکہ قرآن مجید کی ترجمے میں آسانی ہو اور سارے اسلام کی طرف جو زیادہ تر عربی میں وہ سمجھ آ جائے, ٹھیک ہے. دیکھیں سب نے ایک ہی جواب دیا, اچھی بات ہے. میں نے کل ایک اسٹوڈنٹ سے پوچھا تھا کہ آپ عربی کیوں سیکھ رہے ہو تو وہ کہہ رہے تھے کہ پتہ نہیں بس ایسی ایز اے لینگویج, جس طرح کہ میں نے اور لینگویج سیکھی ہے اس کے لیے سیکھ رہا ہوں. سب سے پہلے دیکھیں یہ عربی لینگویج جو ہے نا اس کے لیے اپنی نیت صاف کر دیں, ابھی سے یہ نیت کر لیں کہ اگر کوئی دنیا کی خاطر بھی سیکھ رہا ہے نا کہ میں اگر باہر جاؤں گا مجھے اس کے بدلے میں دنیا ملے گی, یہ آپ ہمیشہ ایک بات اپنے ذہن میں بٹھا دیں. اللہ تعالیٰ نے رزق کا وعدہ ہر کسی سے کیا ہوا ہے, کوئی شخص بھی ایسا نہیں ہوگا. آپ نے کبھی کسی کے بارے میں سنا ہے کہ وہ بغیر روٹی کے مر گیا؟ رزق کا وعدہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے کیا ہوا ہے, وہ ہر کسی کو دے گا, لیکن نیت اپنی ابھی سے بہتر بنا دے کہ تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس دنیا میں بھی اس کا انعام ادا کرے اور اس دنیا میں بھی کرے, ٹھیک ہے نا.
پہلی نیت یہ کر لیں کہ ہم عربی سیکھ رہے ہیں کیونکہ یہ قرآن اور حدیث کی زبان ہے، ہم اس کے ذریعے سے ہم کوشش کریں گے کہ تھوڑا ہو یا بہت ہو ہم دین کی تھوڑی بہت خدمت کر سکیں، ٹھیک ہے؟ اپنے ساتھ ابھی سے یہ ایک کنسپٹ بنا لیں، اپنی یہ نیت ابھی سے کر لیں، اگر آپ کی نیت صاف ہوگی تو آپ کے لیے اللہ تعالیٰ بہت آسانیاں پیدا کرے گا۔ اور دوسری بات، یہ بات اپنے مائنڈ میں بٹھا دیں، میں نے کل بھی اسٹوڈنٹ سے کہا تھا، آپ لوگ جب یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں نا، یہ آپ یہ نہ کہیں کہ آپ لوگ اس صدیقی صاحب نے ایک آفر دی ہے تو آپ ان کی وجہ سے بیٹھے ہوئے ہیں، نہیں، یہ آپ اپنے اوپر اللہ تعالیٰ کا احسان سمجھیں، کیونکہ حدیث شریف میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی پہ احسان کرتا ہے نا تو اس کو اپنی دین کی سمجھ عطا کر دیتا ہے، اس کو اپنی دین کے راستے کی طرف، بھلائی کی طرف لگا دیتا ہے۔ تو ان ساری یونیورسٹی میں سب اسٹوڈنٹ چلے گئے ہیں اور آپ لوگ یہاں آ کے بیٹھ گئے ہیں، تو اس کو اللہ تعالیٰ کا ایک احسان سمجھیں، ٹھیک ہے؟ اور اللہ تعالیٰ نے تمام لوگوں میں آپ لوگوں کو اسے خاص کر دیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ابھی کوشش کریں کہ اس کو اچھی طرح، جو فرض آپ لوگوں کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ڈالا ہے، اس کو اچھی طرح نبھانے کی کوشش کریں، ٹھیک ہے؟ اور آگے کنورٹ کرنے کی کوشش کریں۔ عربی لینگویج کو کبھی بھی یہ مائنڈ میں بٹھا دیں، عربی لینگویج تمام لینگویج سے بالکل آسان ہے۔ ہم کہتے ہیں نا انگلش، انگلش لوگ ہوتے ہیں وہ دو دو سال تین تین سال اس میں لگ جاتے ہیں لیکن وہ انگلش اسپیکنگ نہیں کر سکتا، لیکن عربی لینگویج میں اللہ تعالیٰ نے یہ برکت ڈالی ہے کہ کوئی بھی اس کو ٹائم دے گا تو خود بخود اس کی زبان پہ یہ لینگویج چڑھ جاتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو بالکل ہم آسانی سے ادھر کلاس لیں گے، یہ نہیں ہوگا کہ ہم گرامر پہ فوکس کریں گے، گرامر اپنے ذہن سے آپ بالکل نکال لیں، ٹھیک ہے؟ ہاں صرف اسپیکنگ تکلم ہوگا ہمارا، ہمارا تکلم جتنا تیزی سے ہوگا، جتنے اچھی طرح ہوگا، گرامر خود بخود ہمارے ذہن میں آئے گی، ٹھیک ہے؟ اس لیے انگلش کی طرح وہ گرامر نہیں ہے کہ پروناؤن سے سیون پروناؤن یاد کریں گے، جو بھی ہے اس میں صرف زبر اور زیر کا فرق ہے، ٹھیک ہے؟ اگر میں آپ کو اندر کہوں گا اس کو انتے کہوں گا، صرف زبر اوپر لاؤں گا زیر کو نیچے لاؤں گا، ٹھیک ہے؟ تو اس میں بالکل اپنے مائنڈ میں اس کو بالکل، لوگ کہتے ہیں نا کہ عربی گرانادا، اس گرانادا وہ شروع سے ہمت ہار جاتے ہیں تو ان کو اللہ تعالیٰ توفیق نہیں دیتے، ٹھیک ہے؟ دوسری بات میں آپ کو یہ کہوں گا کہ کل میں یہی بات ان کو بھی کہہ رہا تھا کہ دیکھیں ہمارے بہت سے ایسے لوگ ہیں اسٹوڈنٹ ہمارے پاس، ان کے والدین ان پہ انجینئرنگ کروا دیتے ہیں، ڈاکٹر ان سے بنا دیتے ہیں، اچھی اچھی تعلیم ان کو باہر ملک کے لیے بھجوا دیتے ہیں، لیکن افسوس کی بات کیا ہوتی ہے جب وہی والدین جب فوت ہو جاتے ہیں تو اس کے بیٹے کو اس کے بچے کو نمائی جنازہ تک نہیں آتی، وہ جب نمائی جنازے پہ کھڑا ہوتا ہے تو خاموش کھڑا ہوتا ہے، تو ان والدین پہ افسوس ہونا چاہیے کہ تم نے ساری عمر کی کمائی جو اپنے بچوں پہ لگائی ہے اس کا آخر میں یہ صلہ ملے کہ اس کے پیچھے کوئی ہاتھ اٹھانے والا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو اپنے آپ کو کوشش کریں گے کہ جتنا یہ دین کی سمجھ ہم سب پہ فرض ہے، یہ نہ کہیں کہ یہ سب علماء کا کام ہے، نہیں، اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو، جب اللہ تعالیٰ نے ہمیں اشرف المخلوقات کا مرتبہ کیوں دیا ہے کوئی بتا سکتے ہیں؟ اشرف المخلوقات سب سے بالکل صحیح بات ہے، کیونکہ اشرف المخلوقات جب اللہ تعالیٰ نے جب یہ دنیا بنائی ہے نا، اور تو آپ نے تمام مخلوقات کو جب پیدا کی ہے، پہاڑ، زمین، آسمان، یہ سب وغیرہ، یہ سب اللہ نے جو پیدا کیا ہے سب مخلوقات میں سے، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے ان سب کو آفر دی ہے کہ میں آپ لوگوں کو اشرف المخلوقات کا مرتبہ دینا چاہتا ہوں، کوئی لے گا؟ تو انہوں نے پوچھا کہ اشرف المخلوقات میں کیا ہوگا، تو انہوں نے کہا کہ اس کو میں صرف دو چیزیں دوں گا، ایک آکر علم دوں گا جو اس کے ذریعے اس پہ عمل، ٹھیک ہے نا؟ تو ہر کسی نے ان سے انکار کیا ہے، کہتا ہے نہیں ہم اس کا بوجھ نہیں اٹھا سکیں گے، آپ ہمیں جب سمجھ دیں گے تو پھر اس کا تو آخر میں حساب کتاب بھی ہوگا، جب ہمیں آج صحیح اور برے کا سمجھ بتائیں گے تو اس کا آخر میں پھر جواب کون دے گا؟ تو ہر کسی نے انکار کیا ہے، لیکن جب انسان کی بات آئی ہے تو اس نے سینہ کھول کے اس کے آگے ہاں کر دیا کہ بالکل آپ ہمیں عقل دیں، آپ ہمیں، ہم اس پہ علم بھی دیں، ہم اس پہ عمل سیکھیں گے بھی اور اس پہ عمل بھی کریں گے، ٹھیک ہے نا؟ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اگر اشرف المخلوقات کا مرتبہ دیا ہوا ہے تو صرف اس وجہ سے دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ سمجھ گئے ہیں؟ اچھا ابھی ہم اپنی آگے بات کی طرف آگے آ جائیں گے، تو بنیادی باتیں تھیں جس پہ کہنا ضروری تھا، ٹھیک ہے؟ کیونکہ نیت صاف ہوگی تو ہم آگے بڑھ سکیں گے۔ ابھی جو میں نے کہا تحیت و تعارف، اس میں ہم صرف چار باتیں، پانچ چھ سینٹینس ابھی میں لکھوں گا، اس میں ہم یہ سیکھیں گے کہ آپ کا نام کیا ہے جس طرح میں نے اس کے ساتھ تعارف کیا ہے شروع میں، ٹھیک ہے؟ پھر آپ سب دو دو بندے ہو کے ایک دوسرے کے ساتھ تعارف کریں گے، ٹھیک ہے نا؟ آپ ہر کوئی اپنے ساتھ یہ لکھ لیں گے،
जैसे फोर सेंटेंस में इसकी प्रैक्टिस करते हैं, फिर आगे लिखता हूँ कि कहाँ से आप किधर रहते हैं, ठीक है ना। सिर्फ देखिए अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम, इस्मी मोहम्मद जुनेद मसमोका, ठीक है सबसे पहले, फिर उसके बाद इस्मी मोहम्मद खालिद, ठीक है, फिर ये जुनेद जो है खालिद से पूछ रहा है कि कैफ हाल होगा, तो खालिद कहते हैं कि बखैर अल्हम्दुलिल्लाह, व कैफ हाल होगा अंता, ठीक है, फिर वो दूसरे उसे कहते हैं कि बखैर अल्हम्दुलिल्लाह। ये या जुनेद की जगह पे अंता डाल दें, आप लोग अंता डालें, हाँ, और ये लोग अंते डालेंगे, ठीक है ना। मैंने आपको कहा है कि ज़बर और ज़ेर का फ़र्क है, यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि फिर कैफ हालों का ये काफ जो है ना, यहाँ पे ये लोग आप लोग काफ कहोगे, लोग अगर जब कोई मुअन्नस लड़की किसी पूछी कि वो कैफ हाल की वो का नहीं करेगी, ठीक है, सो ज़बर इज़ यूज़ फॉर मी, ज़बर यूज़ फॉर मुज़क्कर है, आपको ही नाम मिले, ठीक है, आपको जो काम है ना वो इसके साथ है, यहाँ पे और इसके साथ है, बाकी नाम के साथ कोई काम नहीं है, ठीक है ना। लड़की और कोई फहाल के आएगा, ठीक है, وكيف حالك وكيف حالك كي आएगा कहानी आएगा लाल दिगला के खाने पे मकई आएगा ये दोनों के की आएगा। देखिए जब आप मोहल्ले से पूछेंगे लड़की से तो यहां पे भी के आएगा और यहां पे भी के आएगा
انتی انتی ہاں انت آپ لوگوں کے لیے انتی ان کے لیے وہ میں آپ کو سمجھاتا ہوں صرف آپ ہاں انتو لیوزیز پر سکیوزیز سکونی یہ اول اولی کا صرف مونسا تو دفعہ رکھا خالص کا لیا کہ وہ اس لیے خاص کہ ما اسمو کی یہ صرف اس دیکھا مرزا آپ لوگ جی دیکھ رہے ہیں صرف زبر سے میں پر بتاتا ہے یہ اوکے صرف ما اسمو کی کمت سے دے رہے ہیں ما اسمو کا what's your name یہ ما جو ہے نا ما یہ میں ابھی آگے آتا ہوں یہ ہم ورڈس کے لیے آتے ہیں ورڈس کے لیے ٹھیک ہے نا کچھ یو آر کے لیے کیا یہ کاف آیا ہے ورڈس یو آر نیم کا یو آر کے لیے کاف آیا ہے اور نیم کے لیے اسم لیا ٹھیک ہے یہ میں آپ بتا دوں گا آپ صرف لکھ ٹھیک ہے كيف حالك يا صالح بخير الحمد لله وكيف حالك انت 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 ابھی وہ کیف حال کے انت جو ہے نا یہ خالد نے پہلے سے پوچھا ہے اس وجہ سے اس نے وکیف حال کے استعمال کیا ٹھیک ہے نا اگر لڑکا بھی لڑکی سے پوچھے گا تو وہ مؤنث کی جو ضمائر ہے ان کو یہ کاف جتنی بھی ہے نا یہ کاف ہو گیا ہے یہ انت ہو گیا ہے ان کو ضمائر کہتے ہیں ٹھیک ہے جس کو ہم پروناؤن کہتے ہیں ٹھیک ہے یہ ضمائر ہم استعمال کرتے ہیں اس کے لیے صرف انت اور کا اور اس چیز کے لیے جس کو ہم پروناؤن کہتے ہیں اس کو آپ ابھی کلو میں ہم یوز کر لیں گے ٹھیک ہے نا ابھی آپ پڑھیں میں ٹھیک ہے ابھی دیکھیں دو تین منٹ میں دو دو بندے آپ ایک دوسرے کے ساتھ پریکٹس کریں پھر آپ لوگ کھڑے ہوں گے اور ایک دوسرے سے حال احوال پوچھیں گے ٹھیک ہے نا دو دو بندے آپ کر لیں Thank you.
देखिए सबसे पहले नाम पूछें, जब ये आपको नाम बता दे फिर आप इसको अपना नाम बताएं कि मेरा ये नाम है, उसके बाद फिर हाल हवा में लग जाए। अभी आप इनसे पूछिए ना, अभी आप इनसे पूछिए कि आप कैसी हैं।
ابھی آپ ابھی یہاں پہ گفتگو ختم نہیں ہوئی. اگر آپ کہیں کیوں کہ جب یہ نہیں ہوتا کہ کیسی ہو ٹھیک اور بس وہ ایک اس طرف چلا جاتا ہے اور ایک اس طرف چلا جاتا ہے, اس سے تو ان کی گفتگو شروع ہوتی ہے. ابھی یہ لوگ آگے جائیں گے کہ کس مقصد کے لیے وہ بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے اس سے آگے جائیں گے, لیکن ابھی صرف یہ جو شروعات کے جو کلمات ہوتے ہیں وہ صرف آپ لوگ کہہ رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. دیکھیں اس کی طرف یہ نہ دیکھیں جس طرح کہ اس نے کہا کہ میں تمہیں کہوں گا, جس نے بھی پہلے اس سے حال پوچھ لیا جب نام کا پتہ چل گیا نا, تو اس میں کوئی یہ نہیں ہے کہ یہ سینٹینس پہلے آئے گا اور یہ کلمہ پہلے آئے گا. جس نے پہلے حال کا پوچھ لیا کوئی بات نہیں آتی اس میں. شاہ ابھی آپ دوست ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام. ما اسم امان اللہ؟ ما اسمك؟ اسمي اسمت جنة. كيف حالك أمان الله؟ الحمد لله أنا بخيرك. أنت حالك؟ أنا بخير. دیکھیں ابھی ہر کوئی میں دیکھ رہا ہوں کہ تقریباً تیچر اسٹوڈنٹ نے اسمی میں مسٹیک کی ہے. اسمی یہ اصل میں ہے اسم, ٹھیک ہے نا. اسم آتے ہیں نام کوئی کہ نام کیا کہتے ہیں, لیکن ہم انگلش میں کہتے ہیں کہ واٹ از یور نیم, یہاں کہتے ہیں مائی نیم از جو بھی ہے, ٹھیک ہے نا. لیکن یہ جو مائی کے لیے آتے ہیں نا کہ میرا, ہم جو پروناؤن یوز کرتے ہیں اس کے لیے عربی میں صرف یہ آتا ہے اسمی, ٹھیک ہے. اسی اسم کو اٹھا کے اس کے آخر میں یا کو ایڈ کر لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میرا نام, وہ پورے سینٹینس کو ایک یا میں بند کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے. وہ نہیں کہتے کہ مائی نیم از, یہ بس کہتے ہیں اسم خالد, ٹھیک ہے. تو کوشش کریں کہ اس یا میں غلطی نہ کریں, جیسے کہ میرا یہ نام ہے ڈائریکٹ اسی پوچھیں کہ مسمو کا. آپ مسمو کا کی طرف دیکھیں, اصل میں یہ ہے ماں اسمو کا, ماں اسمو کا. لیکن یہاں پہ یہ حمزہ جو ہے یہ جب ہم اس کو سین کے ساتھ ملاتے ہیں تو یہ حمزہ ختم ہو جاتا ہے تکلم میں. اگر آپ کسی سے یہ کہیں کہ ماں اسمو کا تو یہ بھی غلط نہیں ہے, ٹھیک ہے. لیکن جب تکلم جب آپ آگے دو تین دن بعد ہم جب انشاءاللہ گفتگو کو آگے بڑھائیں گے نا, تو پھر ہم اس میں بھی نہیں آئیں گے بخیر الحمد للہ نہیں کہیں گے ڈالیں کیف حالک انا بخیر و انت, یہ ہم نہیں آئیں گے کہ وہ کیف حالک انت. ہم جو اپنا ہمارا جو یہ کلام ہوگا ہم اس کو اتنی طول نہیں دیں گے. عربی میں یہ ہوتا ہے کہ ہم جتنا مختصر کلام کریں گے اس میں فصاحت ہے, ہم آسانی کی طرف جائیں گے. انگلش کی طرح ہر ایک ایک سبجیکٹ آبجیکٹ ورڈ کی طرف نہیں دیکھیں گے بٹ ڈائریکٹ ہم سینٹینس بولیں گے, ٹھیک ہے نا. تو اس وجہ سے ابھی فی الحال یہ ہے نا یا ہے, اس میں مسٹیک نہ کریں. اس میں ڈائریکٹ اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ میرے بارے میں بتا رہے ہیں کہ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, ٹھیک ہے. ڈائریکٹ کہیں گے اس میں محمد جو بھی ہے مسمو کا. اچھا یہ کا جو ہے کا میں نے آپ کو بتایا نا, کا مطلب ہے یو کا یو. ہاں یو ہم کہتے ہیں کہ واٹس یور نیم, لیکن وہ الگ زبان ہے, ٹھیک ہے. ابھی اس میں کا بھی ہے انت بھی ہے یو کی جگہ پہ آتا ہے, ٹھیک. لیکن یہاں پہ جو کا ہے نا کا اس کی جگہ اس کا مطلب ہے یو اور ماں کا مطلب ہے واٹ, واٹس یور نیم, ٹھیک ہے نا. ہاں سمجھ گئے نا. تو ابھی آپ لوگ آپ کر دیا. اچھا آپ دیکھیں تھوڑا تیز تکلم تھوڑا تیز کریں تو سب آواز آ رہی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسم افتاب مائی سمو کا. اسم ایجاد. کیف حالک افتاب؟ بخیر والحمد للہ. کیف حالک یا ایجاد؟ بخیر والحمد للہ. ٹھیک. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. انا ابو بکر. ما اسم اسمي عبيد. وما اسمك؟ اسمي ابو بكر. كيف حالك يا عبيد؟ بخير والحمد لله. وكيف انت؟ انا بخير الحمد لله. كيف انت اسكن؟ اسكن في شارع. هل تتعلم اللغه العربيه؟ لا. جزاك الله.
यहाँ तक समझ आ गई है ना कि हम माँ की तरह यूज करेंगे। अभी इसके बाद हम दो और सेंटेंस लिखेंगे, हम उनसे ये पूछेंगे कि आप कहाँ से हैं। जब हम नए बंदे से मिलते हैं तो यही पूछते हैं ना कि आप कहाँ से आए, ठीक है। जब नए से मुलाकात होती है किसी भी, तो पहला दूसरा सवाल ये कहते हैं कि यार आप तो नए हैं, आप कहाँ से आए, ठीक है ना। फिर हम यही पूछते हैं उसके बाद, यहाँ भी तो खैर यही है कि हमारी जिनसियतों का, ये अक्सर जब बाहर ममालिक में आप चले जाए ना तो वहाँ पर कोई भी बहुत कम जो होते हैं वो जो वहाँ का होता है सऊदी, उसका पता चल जाता है उसने कंदूला पहना होता है। लेकिन जब नए बंदे से कोई मिलता है तो उससे ये पूछते हैं कि तुम कौन से मुल्क से हो, ठीक है ना। तो ये दो क्वेश्चन और हैं, वो इसमें ऐड करते हैं। इसमें वही आएगा कि आप लोग अंत देखेंगे, ठीक है ना। मैं दोनों में जबर भी डाल दूं, जेर भी डाल दूं। अगर ये हम इसकी जगह पे पाकिस्तान की जगह पे अगर यहाँ पे हम किसी से पूछे ना कि मैं अना अंता, तो इसकी जगह पे अगर जिंसियत नहीं पूछनी हो ना तो पाकिस्तान की जगह पेशावर भी आ सकते हैं, अना मिन पेशावर, अना मिन बनू, ठीक है, अना मिन लकी मरवत, जो जहाँ पे भी है वहाँ पे हम यहाँ पे ये पे वो सी पूछते हैं कि जब हम यहाँ पे किसी से वो ताकीद की
وہ چہرے سے بادشاہ میں پتہ چلتا ہے کہ وہ افغانی پتہ چل گیا کو ہم کو کہ حالت حالت افغانی ہوں حالت ہر انت افغانی ہوں کیا ٹھیک ہے نا تو وہ کہتا ہے کہ نعم انا افغانی ہوں اگر وہ افغانی نہیں ہو وہ کہے کہ لا وہ ڈائریکٹ نو نفی ائی ہے نو انا پاکستانی ہوں ٹھیک ہے سر کله چې موږ شور شو چې دې شي د افغاني ها و موږ د اسیا شاو د بیا په مخکنی سیمبل سم راوړل شو دې په ځای کنه من اين انت نو کا ته دوست کوم زی من اين انت سې نه کله من اين انت دا جنسیت دا نشنلټی دا جنسیت نه شو ور وکړي دا یا سره دا لیدر اوس کیا اين انت سم ویلی را دي فرام دیکھے بات سنیں یہاں پہ من اين انت آیا ہوا ہے نا انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس کی جگہ پہ من اين انت بھی یوز کر سکتے ہیں من اين انت صرف ہم یہ کہتا ہے کہ یہ کہاں سے آیا ہے وہ نیشنلٹی شو نہیں کرتا ٹھیک ہے نا یہ صرف ہمیں بتائے گا کہ یہ کہاں سے تعلق رکھتا ہے ٹھیک ہے بہت سے لوگ ہیں جو اصل سے بنو کے ہوتے ہیں لیکن وہ 10-15 سال سے پشاور میں رہ رہے ہوتے ہیں ٹھیک ہے تو وہ کہے گا کہ میں پشاور سے آیا ہوں وہ یہ نہیں کہے گا کہ میں بنو کا ہوں وہ جہاں سے تعلق رکھے گا وہ لیکن ہر انت یہ جہاں کبھی بھی آخر میں یہ شرط آئے نا شرط ہم پاکستان کے اوپر پاکستانی یون لگائے ٹھیک ہے یہ دیکھیے یا افغانی یون یہاں پہ سمپل نون ہے اور یہاں پہ ہم نے یا کے ساتھ شرط لگایا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس سے جنسیت نیشنلٹی پوچھ رہے ہیں کہ آپ کا شناختی کارڈ جو ہے وہ کہاں کا ہے آپ کی جنسیت کہاں سے ہے دیکھو دلیا بجوار کی نام انا پاکستانی نام دیکھو مول کی اغلب علی جواب نام انا پاکستانی نام انا پاکستانی ہے پوچھتا تھا کوئی نہ کو پاکستانی نہیں ماں لا انا ترکی ہوں من جو ہے ہم من کے لیے استعمال کرتے ہیں کون اور من جو ہے وہ سے آتا ہے فرام کے لیے جب ہم یوز کرتے ہیں نا ویئر آر یو فرام یا کہاں سے شروع ہوا ہے من من شروع سے کے لیے آتا ہے اور من جو کہتے ہیں ہم کہتے ہیں نا من ہوا یا بھی میم بیٹھی ہوئی ہے اگر میں آپ سے یہ سوال کروں میں اندر آیا ہوں اور میں ان کو نہیں پہچان رہا یا ان کے ساتھ کوئی آئی ہے یا آپ لوگوں کے ساتھ کوئی بھائی آیا کوئی تو میں ڈائریکٹ یہ سوال کروں گا ٹھیک ہے میں کہوں گا کہ من ہوا کہ یہ کون ہے اگر لڑکی کے بارے میں پوچھوں گا تو میں ہوا نہیں کہوں گا میں کہوں گا من ہیا ہیا ٹھیک ہے من اين انت ٹھیک ہے آپ کہاں سے ہیں صحیح انا من پاکستان ٹھیک ہے میں نے صرف پاکستان ایک ایگزامپل کے طور پہ لکھا ہے ابھی جب آپ پریکٹس کریں گے آپ یہ نہیں کہیں گے آپ یہاں پہ کہیں گے کہ انا من پشاور انا من بنو انا من کراچی انا من لاہور ٹھیک ہے یہ سب آپ یہاں پہ مختلف جو ہے چینج کریں گے نام اور یہاں پہ جب جنسیت آئے گی تو خیر کوئی خود سے افغانی بنا دے کوئی خود سے ترکی بنا دے ٹھیک ہے مختلف ممالک جو لیکن یہاں پہ یہ چینج کریں گے اب یہ نہیں کہ ضروری نہیں ہے کہ میں کسی کہوں کہ آپ افغانی ہے یا کسی کہوں کہ آپ ترکی ہے یہ صرف ہم تقلب کے لیے مختلف ممالک کے نیم چینج کریں گے ٹھیک ہے نا شہروں کے نام اور ممالک کے نام حل انت حل جو ہے یہ سوالیہ ہے ادھر دیکھیں کیا حل انت یہ حل اس لیے میں نے استعمال کیا کہ ہم کسی نیشنلٹی پوچھیں تو کہیں کہ حل انت افغانی ہو کیا آپ افغانی ہے تو وہ کہے کہ نام انا افغانی ہو یا وہ افغانی نہیں ہوگا کہ دوسرے ملک کا حل انت افغانی ہے نیشنلٹی کے لیے یا یہ مشدد ہے اس کو یہ مشدد کہتے ہیں سو ان خوش تو انگلش سے اور اس میں نہیں افغان افغان افغانی نہیں وہ اردو میں آپ کہتے ہیں زبان ہے نا
توجد دعوة في حال أنت إذا دقي يكهدي كهم يكهدي هم في پشت میں کہتے ہیں کہ حل انت افغان اگر ہم یہ کہیں کہ آپ کا سینٹینس جو ہے وہ ٹھیک ہے لیکن جو سنے گا وہ آپ کے پیچھے ہنسے گا اگر اداد عربی پشام نہ دیتے ٹھیک ہے نا وہ کہے کہ اس کو عربی کا نہیں پتا ٹھیک ہے اس کی یہ مثال ہے کہ ہم کہیں کہ گاڑی کھڑا ہے گاڑی کھڑا ہے ہمیں ڈائریکٹ پتہ چل جاتا ہے کہ یہ پھٹان ہے اس کی اردو میں فرق ہے ٹھیک ہے نا تو وہ تو سینٹینس ٹھیک بول دیتا ہے کہ اس سمجھ بھی آ گئی ہے یہ کہہ رہے کہ باہر گاڑی کھڑی ہے لیکن اس میں صرف اس نے جو گرامیٹیکل غلطی ہے اس نے یہاں پہ کرنا ٹھیک ہے یا ہم اگر آپ کے آگے ایک ہی بیٹھے ہوئے ہیں ہم اسے کہیں گے کہ کئی فہار رکے اس کو خود پیش وہ کہے گا کہ کیونکہ وہ نہیں کہے گا وہ اپنے ساتھ ہنسی کا وہ آپ کو کچھ نہیں کہے گا وہ کہے گا کہ مجھے لڑکے سے لڑکی بنا دی ٹھیک ہے تو اس وجہ سے یہ زبر اور زیر یہ شد ہوگی اس کی طرف شروع سے اگر آپ اس پہ فوکس کریں گے تو مشکل نہیں ہے لیکن ابھی سے اگر آپ اپنی زبان اس پہ چڑھا دیں گے کہ بس پشتو تو کوئی کس طرح بھی یوز کرے گا تو ہماری مادری زبان ہے اس کو کوئی مسئلہ نہیں ہے لیکن اگر ہم شروع سے جیسے ہی اپنی زبان کو عادی کریں گے ہم اسی طرح چل پائیں گے ٹھیک ہے تو کوشش کریں یہ زبر زیر شد یہ شروع سے ہی خود سے نکالیں بعد میں آپ بہت اچھی عربی بول سکیں گے لیکن آپ یہاں پہ حسین سر اگر آپ نے لکھا ہے کہ حل انت افغانی ہوں ٹھیک ہے تو اس نے بولا یس انا افغانی ہوں اور پھر اس نے بولا کہ لا انا یہ میں نے دونوں آنسر دونوں لکھے ہیں صحیح اس نے لا انا کیا آپ پاکستانی ہیں تو اسے حل انت پھر بولے گا حل انت انا پاکستانی ٹھیک دیکھیں یہ آنسر جو ہے نا یہ دو یہ تو آنسر ہے یہ آنسر ایک ہی ٹائم میں ہم ایک ہی آنسر دیں گے یہ نہیں ہے کہ مجھے تو میں کسی میں آپ سے کہوں کہ حال انت افغانی ہو آپ کہیں گے کہ لا آپ خاموش نہیں ہوں گے آپ ڈائریکٹ اس کو مجھے ڈائریکٹ جواب بھی دیں گے کہ نہیں میں ترکی سے ہوں ٹھیک ہے نا وہ شب دور کرنے کے لیے تو یہ ایک ہی ٹائم پہ آپ کو ایک ہی آنسر دینا پڑے گا یہ نہیں ہے کہ اسے کہہ دیں کہ لا اور آپ پھر پوچھے کہ حال انت ترکی ہے آپ ایک ایک ملک کا نام لیتے جائیں گے وہ کہیں گے لا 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 آخر میں کہے گا کہ ہاں ادھر سے یاد رکھ جائیں وہ کہتے ہیں تو ٹھیک ہو جائے گا تو وہ نہیں ہوگا اس میں ڈائریکٹ آپ کہیں گے کہ نہیں میری سے بس ہو یہ دونوں اگر ہوں گے تو نام کہہ دیں گے اگر نہیں ہوں گے تو آپ کہیں گے نام ٹھیک ہے لکھ لیے کوئی مسئلہ ہے انت انت بھی سمجھ گئی ہے نا اس میں بھی سمجھ گئی ہے نا اچھا ابھی دو منٹ اپنے ساتھ اسی کی پریکٹس کریں پھر میں آپ دوبارہ آپ لوگوں کو اٹھاؤں گا لیکن آپ شروع سے بھی کہیں گے کہ اسمی محمد ما اسمو کا پھر کئی فخاروں کا بخیر الحمد للہ وہ کئی فخاروں کا انتا پھر ڈائریکٹ اس کے بعد کے من این انتا ٹھیک ہے نا Thank you.
الله.